خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع. حضرت صاحب یہ بتائیں کہ یہ زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، مثلاً کتنا سونا ہو یا کتنی چاندی ہو یا رقم کی صورت میں بندے کے پاس کتنے پیسے ہوں، تو اس کے لیے کوئی سال بھی گزرنا شرط ہے یا جو ہے نا عموماً اسی طرح جتنا پیسے آ جائے تو اس پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے؟ یہ بہت بنیادی بات ہے کہ زکوٰۃ کے وجوب کے لیے یا اس کے فرض ہونے کے لیے کچھ بنیادی شرائط ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ یہ مسلمانوں پر زکوٰۃ فرض ہے، کسی غیر مسلم پر زکوٰۃ نہیں ہے. عاقل ہو، کسی پاگل پر زکوٰۃ نہیں ہے، بالغ ہو، بچے پر زکوٰۃ نہیں ہے، صاحب نصاب ہو. صاحب نصاب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس اتنی رقم ہو جتنی نصاب جو مقرر شدہ ہے، مثال کے طور پر سونے میں 7.5 تولے سونا، چاندی اگر ہے تو 52.5 تولے چاندی، یا اتنی نقدی اس کے پاس موجود ہے، یا اتنا مال تجارت اس کے پاس موجود ہے. تو یہ ایک ہی طرح کی چیزیں ہیں. اب اس میں اگر کسی آدمی کے پاس کچھ سونا ہے اور کچھ زیور ہے، کچھ نقدی ہے، اس اگر تینوں کو ملایا جائے اور 52.5 تولے چاندی کے برابر اس کی قیمت بن جاتی ہے، جو اس وقت کم و بیش 90,000 یا 91,000 بنتی ہے، تو اگر کسی آدمی کے پاس اتنی رقم موجود ہو، خواہ وہ سونا، چاندی اور کرنسی، خواہ کرنسی کوئی بھی ہے، ڈالر ہے، پاؤنڈ ہے، روپے کی شکل میں ہے، کرنسی جس شکل کے اندر بھی ہے، اسی طرح مال تجارت ہے، مال تجارت کے اندر وہ مال جو اس کے پاس نقد مال موجود ہے، یا انویسٹمنٹ کی ہے، کہیں سرمایہ لگایا ہے، یا وہ مال جو گردشی اس کا مال ہے اور زیر گردش سرمایہ ہے، یہ سارے جتنے بھی ہیں ان پر زکوٰۃ واجب ہوگی. اور اس کی مالیت اگر 90,000-91,000 تک بن جاتی ہے، مزید شرط اس کے لیے یہ ہے کہ اس کے پاس یہ جو مال ہے اس کی ملکیت کے اندر ہو، اس کو تصرف بھی کر سکتا ہو اس کے اندر. اگر بالفرض کوئی مال اس کا ایسی جگہ میں ہے جہاں اسے پتہ ہی نہیں ہے، تو اس صورت میں بھی زکوٰۃ نہیں ہوگی. اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ اس کی اصل ضروریات سے زائد ہو. اگر اصل ضروریات، مثال کے طور پر رہائش اس کی ضرورت ہے، کھانے پینے کی چیزیں اس کی ضرورت ہیں، لباس اس کی ضرورت ہے، استعمال کی گاڑی اس کی ضرورت ہے، یہ تمام چیزیں ضروریات کے اندر آتی ہیں، یہ اگر لاکھوں روپے کی بھی ہیں تو تب بھی اس پر زکوٰۃ نہیں ہوتی، اس لیے کہ استعمال کے لیے ہیں. اگر استعمال سے زائد چیز ہو اور اس پر سال گزر جائے اور نصاب کی حد تک وہ پہنچتی ہو، 90,000-91,000 روپیہ وہ بنتا ہو، تو ایسی صورت میں اس پر زکوٰۃ ہوگی. اور مزید یہ بھی کہ اس پر اتنا قرض نہ ہو. مثال کے طور پر اگر اس کے پاس 1,00,000 روپیہ ہے اور 1,00,000 ہی کا مقروض بھی ہے، تو اس پر بھی زکوٰۃ نہیں ہے. شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، ہمارا یہ پروگرام انشاءاللہ ہر اتوار کو منعقد ہوگا. آپ حضرات ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، ہمارا پیج ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں جا کے آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں، کمنٹ میں بھی ہم سے کوئی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں. اسی طرح ہمارا یوٹیوب چینل ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں پر بھی جا کے آپ کمنٹ میں ہمیں سوال کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سوالات کے جواب دیں گے. جزاک اللہ، شکریہ.